अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे जहाँ कहीं भी होंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और आज है फ्राइडे और टाइम हो रहा है 12 बज रहे हैं, और मैंने 12 बजे ब्लॉग स्टार्ट किया है। तो चलें करते हैं अपने दिन का आगाज़, और मेरे साथ रहिएगा। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले कर लिया था नाश्ता करने के बाद जो है मुझे याद आया कि मैंने करनी है अपनी मोबाइल से लैपटॉप में कुछ फाइल्स ट्रांसफ़र, और वो मैं करने लग गई थी। और जो अभी तक मेरा लैपटॉप इतना स्लो चल रहा है ना आजकल, मैं आपको क्या बताऊँ। तो मैंने अपनी फाइल जो थी वो ट्रांसफ़र करनी थी लैपटॉप में, जो कि मेरी अभी तक कंप्लीट नहीं हुई, और इतना स्लो डाटा ट्रांसफ़र हो रहा था ना, मुझे गुस्सा भी आ रहा था। और ये करते करते मुझे हो गई थी मगरिब। तो अभी मैं जल्दी जल्दी में खाना बनाने की सारी तैयारी कर रही थी। जैसे कि स्पेशल खाना बनाने की सारी तैयारी कर रही थी। एक मिनट रह गया आने वाली। और हम जो है वो बैठे ट्रेन में, और ट्रेन का सफ़र करने का भी अपने एक मज़ा, बहुत अच्छा लगता है ट्रेन में सफ़र करना। और यहाँ पे मैं आप लोगों से ये कहना चाहूँगी, प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरे व्लॉग्स अच्छे लग रहे होंगे, और जिनको नहीं लग रहे तो कोई बात नहीं, हर बंदे की अपनी अपनी चॉइस होती है, ज़रूरी तो नहीं हर एक को हर चीज़ पसंद आए, कोई मसला नहीं। और यहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड थी, और फिर जो है फाइनली ट्रेन आ गई, और फिर हम लोग ट्रेन में बैठे। और जब उतरे ट्रेन में तो इतनी ठंड नहीं लग रही थी, गर्म होती है ट्रेन। लेकिन जैसे ही हम लोग ट्रेन से बाहर निकले, और इतना रश था ना ट्रेन में कि मैं आप लोगों को बता नहीं सकती जितना ट्रेन में रश था। और हमें खड़े होकर ही सफ़र करना पड़ा, इतना रश था ट्रेन में। मुझे तो लग रहा था असल में ना छुट्टी का टाइम था ना ऑफिस की। और उसके बाद जब हम लोग घर आए, और मेरे घर आने से वाह, पहले इतना ही कुछ है मेरे लिए आया हुआ था हमें। खाना मेरी फ्रेंड की वाह, तरफ से, जिसमें थी मछली थी, आलू मटर वाले चावल थे, गाजरों का हलवा था, चिकन था, नान थे, और बहुत यमी खाना था। और फिर मैं जब लगी भी हुई थी बहुत तेज़ सी भूख, तो मैंने सबसे पहले खाया खाना। और मुझे ज़मीन पे बैठ के हीटर के पास बैठ के खाना बहुत पसंद है, क्योंकि यार टेबल पे बैठ के खाने का मज़ा इतना नहीं आता जितना ज़मीन पर बैठ के खाने का मज़ा आता है। और मैं यहाँ पे हाथ से खा रही थी, क्योंकि यार हाथ से खाना सुन्नत है, और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है हाथ के साथ खाना खाना। और बहुत मज़े के थे, और उस टाइम मुझे कुछ समझ नहीं लग रही थी कि मैं क्या करूँ क्या ना करूँ। लेकिन जब इंसान को भूख लगी हुई ना हो ना, तो इंसान को समझ नहीं आता कि इंसान क्या करे। जो ना भी पसंदीदा चीज़ों में ना, तो वो भी अच्छी लग रही होती है। तो यहाँ पे ये बहुत मज़े के था ये खाना। और उसके बाद जो है मैंने औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे जहाँ कहीं भी होंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और आज है सैटरडे, और मैं जा रही हूँ अपनी कज़न के बेटे के हकीके पर। तो चलें, यहाँ पे टाइम हो रहा है तकरीबन 11:24 हो गए हैं। तो अभी हमें होना है रेडी, क्योंकि दोपहर का टाइम है। तो चलें नीचे चल के होते हैं रेडी, मेरे साथ रहिएगा। और यार आज मैं पहनने जा रही थी हकीके पे ये ड्रेस, जो कि था ऑफ वाइट कलर में, और थीम भी था ऑफ वाइट ब्लू कलर में। और ये था मेरा आउटफिट जो प्योर का था, और बिल्कुल प्लेन सूट था। और ये मैं रेडी हुई थी, और मुझे याद नहीं रहा, जल्दी जल्दी में मैंने ये वीडियो बना ली,
کیونکہ ہم لوگ لیٹ ہو چکے تھے آلریڈی، کیونکہ ریڈی ہونے میں بہت ٹائم لگ گیا تھا۔ اس کے بعد ہم لوگ لوکل ہی گئے تھے کیونکہ کنوینس کا پرابلم تھا، اور دوپہر کو لنچ تھا، کیونکہ دوپہر کو ہی انوائٹڈ تھے سب دوپہر کے لنچ پہ۔ اور یہاں پہ ہم لوگ پہنچ گئے تھے اپنی لوکیشن پر، اور پھر ہم سب لوگ مل کے بیٹھ کے کرنے لگے تھے سب کا ایک دوسرے کا انتظار، کیونکہ اتنی ٹھنڈ تھی، سب اپنی چیئرز اٹھا کے دھوپ میں لے آئے تھے، کیونکہ سب کے پاؤں بھی سنتے، ہاتھ بھی سنتے، اور یہاں پہ میں بھی ایک چیئر سے دوسری چیئر میں بیٹھ گئی تھی، کیونکہ پاؤں میں نے دھوپ میں کر لیے تھے تاکہ میرے پاؤں گرم ہو، بہت زیادہ سویلنگ ہوئی تھی۔ اور ہم سب یہاں پہ کر رہے تھے ویٹ ایک دوسرے کا، اور مل رہے تھے گیسٹ وغیرہ کے ساتھ۔ اور جیسے ہی ہم لوگ ویٹ کر رہے تھے اس کے بعد آ گیا تھا کھانا، جس میں تھا بیف، نان، سلاد اور دہی بھلے تھے۔ اور بیف مجھے پسند نہیں ہے، اور میں نے بنا کچھ کھائے ہی واپس آ گئی تھی۔ میں نے صرف وہاں پہ کھائے تھے یہ تھوڑے سے دہی بھلے، جو کہ میری امی مجھے ڈال کے دے رہی تھی تھوڑے سے، اور ان میں بھی بہت زیادہ نمک تھا، کھانا مشکل ہوا تھا۔ اور اتنی ٹھنڈ تھی دوپہر کو، بہت ٹھنڈ تھی، اور ماشاءاللہ انہوں نے اپنے گھر کی چھت پہ ہی ارینج کیا ہوا تھا، اور سب ڈیکوریشن سب کچھ انہوں نے اپنے گھر کی چھت پر ہی کیا ہوا تھا، بہت اچھا لگ رہا تھا۔ لیکن ٹھنڈ بہت زیادہ تھی، سب کچھ کھانا، سب چھوٹے بڑے سب ٹھنڈ ٹھنڈ کر رہے تھے۔ چلو ابھی آپ تو سائڈ بھی ہو جائے۔ اور یہاں پہ ہم سب کزنس جو ہیں وہ پکچرس لے رہی تھی ایک دوسرے کی، ہم سب ارینج جو ہے نا ایک دوسرے کی پکچرس کا کر رہے تھے کہ آپ میری ویڈیو بناؤ، آپ میری پکچرس کھینچو۔ بہت مزہ آیا سب سے مل کے، اور میری طرف سے ہیپی برتھ ڈے مرتضیٰ۔ اور ماشاءاللہ وہ ہو گیا ہوا ہے 1 ایئر کا، اور ماشاءاللہ یہ اس کی فرسٹ برتھ ڈے تھی، اور حقیقہ بھی تھا ساتھ۔ اور یہاں پہ میں لے رہی تھی اپنی پکچرس اپنی کزن سے کہہ کے، کیونکہ بہت مزہ آ رہا تھا، اور کچھ میں سولو بنا رہی تھی اپنے یہ بہت مزہ آیا۔ اور ساتھ ہی اس کے بعد آ گئی تھی کپ چائے، جو کہ ہم سب نے مل کے پی تھی، کسی نے شوگر والی پی تھی، کسی نے شوگر فری پی تھی، لیکن میں نے جو ہے وہ تھوڑی سی شوگر ڈال لی تھی، کیونکہ بالکل ہی پھیکی تھی، وہ مجھے اچھی نہیں لگ رہی تھی، اور بہت مزے کی تھی چائے، کیونکہ اور لائٹ تھی پتی، سب سے بیسٹ یہ تھی۔ اور پھر یہاں پہ ہم سب لوگ مل کے ویٹ کر رہے تھے مرتضیٰ کا، وہ آئے اور ہم سب کیک کاٹے، اور یہاں پہ مرتضیٰ کو کر رہے تھے ریڈی، کیونکہ وہ صبح سے رو رہا تھا، اور اس کو بہت زیادہ اریٹیشن ہو رہی تھی سب سے مل کے، کیونکہ صبح سے سب آئے ہوئے تھے نا، اس لیے۔ اور یہاں پہ کیک کٹنگ کی سیلیبریشن ہو رہی تھی، اور جیسے وہ کیک کاٹنے لگے تھے، اور مرتضیٰ یہاں پہ رونے لگ گیا تھا، کیونکہ وہ صبح سے اریٹیشن ہو رہی تھی اس کو کہ یہ سب اتنے لوگ میرے گھر میں کہاں سے آ گئے، کیونکہ وہ اکیلا رہتا ہے نا اس لیے لیکن اس کو بہت زیادہ ہو رہی تھی کہ مجھے کوئی ہاتھ بھی نہ لگائے، اور بس میں اپنے ماما پاپا کی گود میں ہی رہوں۔ یہ دیکھیں کتنا رو رہا تھا، لیکن کوئی بات نہیں، بچے تو روتے رہتے ہیں۔ لیکن یہاں پہ ہم لوگ کیک کٹنگ ہونے کے بعد، کھانا کھانے کے بعد گھر آ گئے تھے۔ جی تو خوش آمدید، اور فائنلی ہم حقیقے سے واپس آ گئے ہیں، اور اب ٹائم ہو رہا ہے 7 o'clock، اور کیونکہ دوپہر کا لنچ تھا نا اس لیے، اور بہت مزہ آیا، اور امید کرتی ہوں آپ لوگوں نے بھی میرے ساتھ یہ بلاگ کافی انجوائے کیا ہوگا، اور پلیز میرے چینل کو سبسکرائب، میری ویڈیو کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا، کمنٹ کرنا مت بھولیے گا، اور پھر نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی میں آپ سے دوبارہ ملوں گی، اور جزاک اللہ خیر، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا جہاں کہیں بھی ہوں گے،
اور مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. اور پلیز نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ. ہم آپ سے دوبارہ ملیں گے انشاءاللہ بہت جلد، کیونکہ آپ تو میری بیوٹیفل فیملی ہے نا. چلیں بھی، اللہ حافظ، گڈ نائٹ.